آپ سے یہ ضرور درخواست کروں گا کہ پچھلے 30 سالوں میں بہت سے لوگوں نے اس ملک کو لوٹا ہے اور کڑا احتساب جو ہے ان تمام لوگوں کی طرف بھی اسی وگرس سے ہونا چاہیے جس طریقے سے انہوں نے آج کیا ہے۔ علیم خان کو مشکل وقت میں تنہا نہیں چھوڑیں گے، نیب 30 سال سے ملک کو لوٹنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کرے۔ علیم خان کو جب بھی بلایا وہ نیب میں پیش ہوئے، امید ہے انصاف ہوگا، علیم خان واپس آئیں گے۔ گورنر پنجاب کا علیم خان کی گرفتاری پر رد عمل۔ بلدیہ عظمیٰ اور لاہور پارکنگ کمپنی کے مذاکرات ناکام، کمپنی نے طے شدہ شیئر کے مطابق 31.80 کروڑ ادا نہ کیے، مالی سال 2018 سے 2019 میں کمپنی صرف 70 لاکھ ادا کر سکی۔ لاہور کی آبادی بڑھ گئی لیکن پولیس اہلکاروں کی تعداد میں اضافہ نہ ہو سکا، 22 سال بعد 84 تھانوں میں آبادی کے لحاظ سے کمی پیشی کرنے کا فیصلہ، چھوٹے علاقے والے تھانوں کو ختم کرنے کی تجویز۔ تبدیلی سرکار کے تعلیم دوست پالیسی کے دعوے ٹھوس، ہزاروں طلباء کا مستقبل خطرے میں پڑ گیا، 12,000 پیف پارٹنر سکول کو نئے داخلے روکنے کا حکم، پیف پارٹنر سکولز نے احتجاج کی دھمکی دے دی۔ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی پالیسی کالج سربراہان کے لیے درد سر بن گئی، 75% سے کم حاضری پر داخلے نہ بھجوانے پر طلباء سراپا احتجاج، شہر کے اکثر کالجز میں ہزاروں طلباء کے داخلے روک دیے گئے۔ بلدیہ عظمیٰ میں تقرر تبادلے، بلڈنگ انسپیکٹر نئی مختر کو اقبال ٹاؤن زون تعینات کر دیا گیا، عبداللہ خان بلڈنگ انفورسمنٹ انسپیکٹر داتا گنج بخش زون تعینات۔ ترقی کے منتظر سب انسپیکٹرز کے لیے اچھی خبر، ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ نے تمام آر پی او سے سب انسپیکٹرز کے اے سی آر رپورٹس طلب کر لی، بورڈ اجلاس میں ترقیوں کا جائزہ لیا جائے گا۔ اور نامور دانشور اور صحافی منو بھائی کی 86ویں سالگرہ، سندس فاؤنڈیشن میں خصوصی تقریب کا اہتمام کیا گیا، صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کی بطور خاص شرکت، بولے منو بھائی نے دکھی انسانیت کے لیے کام کیا، ان کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی، سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور خصوصی دعا بھی کی گئی۔